ناظرین کرام، حجاج کرام کو ٹرین منا، مزدلفہ اور عرفات شریف لے کر جاتی ہے۔ یہ فاصلہ 18 کلومیٹر پر مشتمل ہے۔ آئیے ہم آپ کو وہ ٹرین دکھاتے ہیں۔ ہمیں بھی الحمدللہ 2015 میں حج شریف پر حاضری کی سعادت نصیب ہوئی تھی۔ اس دفعہ بھی جتنے حجاج کرام حاضر ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ کی ذات سب کی حاضری یعنی حج شریف قبول فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو آئیے ہم آپ کو یہ مختصر سی ویڈیو دکھاتے ہیں، جس میں ٹرین عرفات شریف، مزدلفہ شریف اور منا شریف آ اور جا رہی ہے۔ ان الحمد والنعمة لك.